احتجاج ہے تاکہ حکمرانوں کو پتہ چل جائے کہ اقتدار کے نشے میں کوئی بھی قرآن و اہل بیت کی تعلیمات کو روند نہیں سکتا قرآن کی آیات سے جو بھی چیز ٹکرائے گی اسے کوئی مسلمان قبول نہیں کرے گا یہ جو بل جس کا تحفظ بنیاد اسلام بل کا نام دیا گیا ہے اس بل نے اسلام کی بنیادیں ہلا دی ہیں یہ تحفظ کے نام پہ اسلام پہ حملہ ہے قرآن پہ حملہ ہے اللہ کے فرمان پہ حملہ ہے گزارش کروں گا لاہور کے صدر جناب ظہیر زیدی صاحب سے قرارداد نامنظور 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 قرارداد نامنظور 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 نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری اپنے آپ کو مسلمان ڈکلیئر کرتے ہیں انہوں نے اس بل کو
منظور کیسے کیا؟ یہ توہین ہے محمد و آل محمد کی۔ بے شک بے شک صدقہ کھانے والے جو رضی اللہ ہیں ان کو نعوذ باللہ، جو آیت تطہیر کے مصداق ہیں ان کے ساتھ